जनवरी 4, 2012 को 4chan के बदनाम ज़माना या रैंडम बोर्ड पर एक सारिफ ने एक इमेज पोस्ट की। ये गुमनाम मुसन्निफ, जिसने 3301 का 4 हिस्सों वाला फ़र्ज़ी नाम इख्तियार किया था, ने सारिफीन को चैलेंज किया कि वो इस इमेज में छुपे हुए मैसेज को तलाश करें। वहाँ मौजूद लोगों को इस बात का इल्म नहीं था कि किसी ने अभी अभी इंटरनेट की तारीख के सबसे पेचीदा स्कैवेंजर हंट का आगाज़ कर दिया है। इमेज पोस्ट होने के चंद ही मिनटों में किसी ने दरियाफ्त किया कि फ़ाइल को टेक्स्ट एडिटर में खोलने से पढ़ने के काबिल तहरीर का एक सिलसिला मिल सकता है। इस मैसेज में एक साइफर था जिसे हल करने पर एक और इमेज का लिंक मिला। शुरू में ये एक बंद गली मालूम हुई, लेकिन आउटगैस नामी एप्लीकेशन इस्तेमाल करते हुए सारिफीन पहली इमेज में एम्बेडेड खुफिया मालूमात निकालने में कामयाब हो गए। इस मालूमात ने उन्हें एक सब रेडिट तक पहुंचाया जिसमें एक किताब के बारे में मालूमात थी। इस किताब और एक कोड की मदद से एक फ़ोन नंबर मालूम किया गया जिस पर कॉल करने से एक पहले से रिकॉर्डेड शुदा पैगाम सुनाई देता था। अगले दिन तक वो इब्तदाई तस्वीर पूरे इंटरनेट पर फैल चुकी थी। आम लोगों और शौकिया जासूसों की एक बढ़ती हुई कम्युनिटी इस पेचीदा पज़ल को सुलझाने की कोशिश करने लगी, लेकिन कोई भी यकीन से नहीं कह सकता था कि इसका मतलब क्या है, ये पज़ल किस लिए थी, इसके पीछे कौन था। जब आप आखिर तक पहुंच जाते हैं तो क्या होता है। बाज़ ने इसे महज एक मजाक करार देकर मुस्तरद कर दिया, जबकि दीगर ने इसकी पेचीदगी को देखते हुए इसे आम शरारती ट्रोल का काम मानने से इनकार कर दिया। जल्द ही अफवाहें गर्दिश करने लगीं कि ये किसी खुफिया तंजीम या इंटेलिजेंस एजेंसी का काम हो सकता है जो क्रिप्टोग्राफी, स्टेगनोग्राफी और दीगर मुताल्लिका शोबों में से माहिर अफराद को भर्ती करना चाहती है। जाहिर है ये सिर्फ एक अफवाह थी। रिकॉर्डिंग में बताए गए 2 लापता नंबर रियल इमेज की डायमेंशंस निकले। चौड़ाई और लंबाई को 3301 से मल्टीप्लाई देने के बाद हासिल होने वाले जवाब को वेब एड्रेस के तौर पर इस्तेमाल किया गया तो सारिफीन एक वेबसाइट पर पहुंच गए। इस वेबसाइट पर एक काउंटडाउन और एक सिकेडा की तस्वीर थी। जब काउंटडाउन 0 पर पहुंची तो पेज अपडेट हुआ और वहां दुनिया भर के मुख्तलिफ मकामात के कोऑर्डिनेट्स की लिस्ट आ गई। ये 5 मुख्तलिफ ममालिक में 14 मकामात की लोकेशन थी। अब ये उन शुरका पर मुनहसर था जो उन मकामात के करीब रहते थे कि वो अपने आरामदा कमरों से बाहर निकलें। वो लोग जो सिकेडा को किसी बड़ी तंजीम का काम समझते थे, अब उन्हें लगा कि वो दुरुस्त है। उनकी राय में सिर्फ एक बैनुल-अक़वामी ग्रोह ही इतने बड़े पैमाने पर स्कैवेंजर हंट बनाने के वसाइल रख सकता था। ये किसी आम ट्रोल का काम नहीं था, बल्कि कुछ और था। हर मकाम पर सिकेडा के निशान और एक QR कोड वाला पोस्टर मौजूद था। कोड्स ने एक इमेज का लिंक दिया। इमेज में एक मुअम्मा था। मुअम्मा एक किताब तक ले गया और किताब एक वेबसाइट तक। लेकिन यहाँ पज़ल ने एक गैर मुतवक्का मोड़ लिया। इस वेबसाइट पर पहुँचने वाले पहले चंद लोगों के सिर्फ एक मखसूस ग्रुप को पज़ल के आखिरी मरहले में कबूल किया गया। वेबसाइट आखिरकार इस पैगाम के साथ बंद हो गई, हमें बेहतरीन लोग चाहिए, फॉलोअर्स नहीं। फाइनलिस्ट को ये वार्निंग भी दी गई कि वो दूसरों के साथ ताउन ना करें और पज़ल के इस निजी मरहले की तफसीलात शेयर ना करें। चूँकि हमें ये सब मालूम है, इसलिए ये कहना दुरुस्त होगा कि सब ने इस वार्निंग पर अमल नहीं किया, लेकिन जिन्होंने अमल किया वो गालिबन आखिरी मराहिल तय करके बिल्कुल अंजाम तक पहुंच गए। तकरीबन 1 माह की खामोशी के बाद सब रेडिट पर एक इमेज नमूदार हुई जिसमें पज़ल के इख्तिताम का ऐलान किया गया और बस इसी तरह ये शिकार ख़त्म हो गया। सिकेडा ने मुबैना तौर पर वो इंतहाई ज़हीन अफराद तलाश कर लिए थे जिनकी उन्हें तलाश थी, और उनके साथ जो कुछ हुआ वो एक मुअम्मा था। वजाहत की कमी को बहुत से लोगों ने इस बात की तस्दीक समझा कि ये पज़ल महज वक्त का ज़िया थी। आखिरकार असल तस्वीर से पैदा होने वाले सवालात जवाब तलब ही रहे, लेकिन जैसा कि बाद में मालूम हुआ ये तो सिर्फ शुरुआत थी। इस पेचीदा खेल के पीछे जो भी था उसने हर सुराख के साथ PGP सिग्नेचर के नाम से मशहूर एक QR कोड शामिल करने की दूर अंदेशी दिखाई थी। इससे सारिफीन ये तस्दीक कर सकते थे कि कोई तस्वीर या पैगाम वाकई सिकेडा की तरफ से है, ना कि किसी ऐसे धोखेबाज की तरफ से जो पज़ल को हाईजैक करना चाहता हो। सिकेडा ने बार बार ऐसे गलत रास्तों से खबरदार किया था और इसरार किया था कि सही PGP सिग्नेचर के बगैर किसी भी मैसेज को नज़रअंदाज कर दिया जाए। इसीलिए ये इमेज जो पहली तस्वीर के ठीक 1 साल और 1 दिन बाद पोस्ट की गई, 1 साल की नाकिस नकलों के बाद इस तस्वीर का सरकारी PGP सिग्नेचर से मेल खा गया। सिकेडा वापस आ गया था और सेकेंड राउंड स्टार्ट कर दिया। सेकेंड पज़ल भी पहली से ज़्यादा मुख्तलिफ नहीं थी। इमेज में एक मैसेज था। मैसेज एक किताब तक ले गया।
کتاب نے ایک لنک دیا اور آہستہ آہستہ پزل کھلتی گئی۔ ایک موقع پر دا انسٹر ایمرجنس کے نام سے ایک ریکارڈنگ دریافت ہوئی۔ ایک اور سراغ نے ایک پراسرار ٹویٹر اکاؤنٹ تک پہنچایا جس نے پھر ایک تصویر کا پتہ دیا۔ وہ امیج پہلی کی پیش رفت کے لیے اہم ثابت ہوئی، لیکن اس میں موجود رونک الفابیٹس کافی عرصے تک ایک معمہ رہے۔ پہلی پزل کی طرح دوسری پزل بھی فزیکل ورلڈ میں پھیل گئی جب کوآرڈینیٹس کی ایک لسٹ نے شرکاء کو ایک بار پھر پراسرار پوسٹرز کی تلاش میں سڑکوں پر نکلنے پر مجبور کیا۔ اس بار 4 مختلف ممالک میں 8 مقامات تھے، لیکن آخرکار راستہ ایک بار پھر ٹھنڈا پڑ گیا۔ پہلے پہنچنے والے افراد کے ایک اور مخصوص گروپ کا پزل کے آخری نجی مرحلے میں قبول کر لیا گیا۔ پہلی پزل کے برعکس دوسری پزل سکیڈا کے کسی سرکاری پیغام پر ختم نہیں ہوئی۔ راستہ بس ختم ہو گیا اور سکیڈا ایک بار پھر غائب ہو گیا اور ہم کسی وضاحت کے قریب نہ پہنچ سکے۔ تاہم یہ ابھی بھی اختتام نہیں تھا۔ 2014 کے آغاز میں 3rd راؤنڈ شروع کیا گیا۔ ایک بار پھر امیج میں میسج تھا، میسج سے کتاب اور کتاب سے لنک۔ مختصر یہ کہ وہی سب کچھ دوبارہ ہوا، سوائے اس کے کہ اس بار پزل ایک عجیب کتاب کے گرد گھومتی معلوم ہوتی تھی۔ کتاب کا عنوان لیبر پریمس تھا، جس کا لیٹن میں مطلب ہے پہلی کتاب، اور اسے بظاہر سکیڈا نے لکھا تھا۔ 2013 میں دریافت ہونے والے رونک الفابیٹس اب سمجھ میں آنے لگے کیونکہ کتاب بنیادی طور پر انہی حروف میں لکھی گئی تھی۔ اس کے باوجود ترجمہ شدہ صفحات کے معنی انتہائی مشکل تھے۔ کتاب مختلف فلسفانہ اور نظریاتی خیالات پر مشتمل تھی اور ان کی مینیفیسٹو معلوم ہوتی تھی۔ کئی لوگوں نے ان عجیب تحریروں کا موازنہ کسی کلٹ سے کیا، تاہم کتاب میں بے شمار سراغ اور کوڈز بھی شامل تھے۔ مثال کے طور پر ایک پیج نے شرکاء کو ڈیپ ویب پر ایک ویب سائٹ تلاش کرنے کا مشورہ دیا، لیکن وہ سائٹ اب تک دریافت نہیں ہو سکی۔ ایک اور پیج ویب سائٹ تک لے گیا جس میں انٹر کنیکٹڈنس کے نام سے ایک اور ریکارڈنگ تھی، تاہم کتاب کا ایک بڑا حصہ ابھی تک ترجمہ ہونا باقی ہے۔ کچھ پیجز پر موجود رونک انکرپشن کی تہوں میں چھپا ہوا معلوم ہوتا ہے جسے اب تک ڈی کوڈ نہیں کیا جا سکا۔ رونک الفابیٹس والے 74 پیجز میں سے اب تک صرف 19 کا کامیابی سے ترجمہ ہو سکا ہے۔ 2015 کا سال کسی نئی پزل کے بغیر گزر گیا تو بہت سے لوگوں کو شک ہوا کہ سکیڈا کی واپسی کے لیے لیبر پریمس کا مکمل ہونا ضروری ہے۔ اس کی تصدیق 2016 کے آغاز میں ہوئی جب سکیڈا نے ایک کتاب پر دوبارہ غور کرنے کی ترغیب دی۔ اب 4 سال سے زیادہ کا عرصہ گزر چکا ہے جس میں پیش رفت نہ ہونے کے برابر ہے اور سکیڈا کی طرف سے مکمل خاموشی ہے۔ اصل تصویر سے اٹھنے والے سوالات کو نظر انداز کر دیا گیا ہے۔ ان پزلز کا مقصد کیا ہے؟ ان کے پیچھے کون ہے؟ 2012 میں جب پہلی امیج سامنے آئی تھی تو بہت سے لوگوں نے سمجھا کہ سکیڈا 3301 ایک الٹرنیٹ ریالٹی گیم ہے جسے کسی کمپنی نے ایک نئی سروس یا پروڈکٹ کی تشہیر کے لیے بنایا ہے۔ مثال کے طور پر مائیکروسافٹ نے 2001 میں فلم آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی تشہیر کے لیے ایک پیچیدہ ARG بنایا تھا، اور اسی طرح کی مارکیٹنگ مہم ہیلو 2 کے لیے بھی استعمال کی گئی تھی، لیکن بعد میں پزلز اور تجارتی پہلو کی مکمل عدم موجودگی نے اس امکان کو ختم کر دیا ہے۔ اگر ہم ہر پزل کے نجی آخری مرحلے سے لیک ہونے والے کچھ معلومات پر یقین کریں تو ہمیں کچھ اندازہ ہوتا ہے کہ یہ گروپ کون ہو سکتا ہے۔ مثال کے طور پر پہلی پزل کے اختتام پر فائنلسٹ کو مبینہ طور پر ایک ای میل موصول ہوئی۔ اس میں سکیڈا نے خود کو ایک بین الاقوامی گروپ کے طور پر بیان کیا جو یقین رکھتا ہے کہ پرائیویسی ایک ناقابل تنسیق حق ہے۔ ہر پزل کا مقصد ہم خیال و افراد کو بھرتی کرنا ہے تاکہ رازداری کے تحفظ والے سولوشن تیار کیے جا سکیں۔ ای میل کا اختتام 3 سوالات پر ہوتا ہے۔ PGP سگنیچر جو ای میل کی اصلیت کی تصدیق کرتا ہے، اسے لیک کرنے والے نے آسانی سے ہٹا دیا تھا۔ اگر اس کا کوئی درست ورژن آن لائن موجود ہے تو اسے تلاش کرنے میں ناکام رہے۔ اگرچہ پیچیدہ کرپٹوگرافک پزل کے ذریعے افراد کو بھرتی کرنے والے خفیہ تنظیم کا خیال تھوڑا مضحکہ خیز یا سازشی لگ سکتا ہے، لیکن یہ مکمل طور پر بنیادی نہیں ہے۔ کارپوریشنز اور حکومتیں دوسری عالمی جنگ سے ہی بھرتی کے ایسے طریقے استعمال کرتی آئی ہیں۔ 2013 میں برطانوی انٹیلیجنس ایجنسی GCHQ نے کین یو فائنڈ اٹ کے نام سے ایک بھرتی پروگرام شروع کیا۔ شرکاء کو انٹرنیٹ پر چھپے ہوئے کئی کرپٹوگرامز کو ڈی کوڈ کرنا تھا، اور جو پوری پزل حل کرنے میں کامیاب ہوئے انہیں ایجنسی میں عہدے کی پیشکش کی گئی۔ گوگل نے 2004 میں پراسرار بل بورڈز کے ساتھ ایسا ہی کچھ کیا تھا۔
اور امریکی بحریہ نے 2014 میں ایک ملتا جلتا پروجیکٹ شروع کیا تھا۔ 2015 کے ایک انٹرویو میں کچھ مبینہ فاتحین نے بتایا کہ انہیں ڈارک ویب کے ایک فارم پر لے جایا گیا تھا جہاں انہیں پرائیویسی سے متعلق سافٹ ویئر بنانے کا ٹاسک دیا گیا، لیکن پزل ختم ہونے کے بعد لوگوں کی دلچسپی ختم ہو گئی اور وہ گروپ بکھر گیا۔ آج بھی سکیڈا 3301 ایک معمہ ہے۔ کیا یہ دنیا کو بدلنے والے ماہرین کا گروہ ہے یا محض کچھ ذہین ہابی کرپٹوگرافرز کا ایک گروپ؟ اس کا جواب شاید کبھی نہ مل سکے۔